वालेकुम नाज़रीन किराम, एक नए वीलॉग के साथ हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन किराम, आज हम बात करेंगे आलमी मंजरनामे की। और आलमी मंजरनामे पर हम देख रहे हैं कि सेहूनियों ने गज़ा पर अपना जो जुल्म है, बर्बरियत है, वो जारी रखा हुआ है। इस पर बात करने के लिए आज टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर कौंसल के साबिक मेंबर हैं और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी हैं, जनाब गुलाम रज़ा नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी जनाब, बताइएगा, कश्मीर में भी जुल्म जारी है और उधर हम देख रहे हैं कि अब गजा भी जो है खून आशाम किस्म की एक दास्तान रकम हो रही है। वहां पे क्या कहना चाहेंगे? इस वक्त सबसे पहले तो मैं दुख और अफसोस का इजहार करूंगा कि जो मुसलमान ममालिक अपने आप को उम्मा का हिस्सा समझते हैं, उन्होंने एक तरफ इजराइल को तस्लीम कर रखा है, उसके साथ दोस्ती की पिंगे बढ़ा रहे हैं और इजराइल बेगुनाह मासूम शहरियों का कत्लेआम कर रहा है और जुल्म और तशद्दुद की इंतहा इस वक्त गजा के अंदर हो चुकी है। बिलखुसूस वो वाक़यात जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे और सोशल मीडिया पे आ रहे हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चों के साथ जुल्म से दिल दहल जाता है। तो एक तो मैं इस दुख का इजहार करूंगा। दूसरा, जो आलमी ताकतें हैं और असर ममालिक हैं, उनकी तो एक बड़ी वाज़ेह पॉलिसी रही है कि वो हमेशा इजराइल को सपोर्ट करते रहे, वो सेहूनियत की हमायती हैं। लेकिन गजा में हमास के इस इक़दाम से और जनूबी लबनान में हिजबुल्लाह के बहादुराना किरदार की वजह से एक बात तो साबित कर दी मुजाहिदीन ने अपने खून से कुर्बानी देकर कि इसराइल नाकाबिल शिकस्त नहीं है। सही। उसके अंदर बैठकर वो नाज करता था अपनी इंटेलिजेंस पे, मोसाद पे, कि वो दुनिया के तख्ते उलट सकता है। लेकिन मोसाद की जो नाकाबिल शिकस्त होने का तस्वर था, उसको भी चंद मुजाहिदीन ने पारा पारा कर दिया। इसी तरह उसके गिर्द बैठकर हिजबुल्लाह ने उसको चैलेंज किया हमेशा, और एक तवील जंग पहले भी लड़ी, और आज भी इस वक्त इजराइल परेशान है। तो मैं इस बात से ये भी बात साबित हो गई कि जब मुजाहिदीन जिहाद के लिए निकलते हैं तो बेशक उनकी तादाद कम हो, उनके पास जदीद असला ना हो, लेकिन आलमी तागूती ताकतें उससे खौफजदा रहती हैं। ठीक है, तो मैं इस ठीक है। मौका पर उन शोधा को खराज अकीदत पेश करता हूँ और सही। सलाम पेश करता हूँ। गुलाम रज़ा नकवी साहब, ये फरमाइएगा कि इस जंग का दायरा हमें वसी होता दिखाई दे रहा है। हम देख रहे हैं कि शाम के एयरपोर्ट पर भी बमबारी की अमेरिका ने, और इसराइल ने भी शाम में बमबारी की है। तो क्या कहेंगे, गल्फ में ये दीगर ममालिक में क्या जंग फैल नहीं जाएगी? एक बात तो जो मुझे नजर आती है, और मैं तारीख के तनाजर में और मैं बहुत सारी किताबों के जो पुरानी पेशन गोइयां हैं, उनकी रोशनी में मैं ये देख रहा हूँ कि इस खिते में जो जंग होनी है और जो फैसला कुछ जंग होनी है, उसमें एक तरफ ईरान होगा और उसके हलीफ शाम होगा, और रूस और चीन ये आपस में हलीफ होंगे। अमेरिका और अरब ममालिक सारे जो है, बिलखसूस मिस्र, जॉर्डन, ये एक तरफ होंगे। ये मेरा, चूंकि मैं इस पर यकीन रखता हूँ। तो ये इस वक्त जो बड़े ग्रुप सामने नजर आ रहा है उस तारीखी जो पेशन गोई है उसके तनाजर में, कि ये जंग बिल आखिर ईरान की क़यादत में लड़ी जाएगी। जो पुरानी तारीखी रवायात भी मौजूद हैं कि खरासान से सियाह झंडे निकलेंगे और खरासान से लश्कर निकलेंगे और यमन से लश्कर निकलेंगे। तो मैं समझता हूँ कि शायद वो वक्त बहुत करीब आ रहा है और ये उसका नुक्ता आगाज है। क्या कहेंगे कि 57 इस्लामी ममालिक जो हैं, अभी तक उनकी तरफ से कोई आवाज़ नहीं आई। OIC जैसे इदारे, चूँकि गज़ा का मुआसरा इस टाइम यूनाइटेड नेशन कह रही है वहाँ पे अमवात का, भूख से अमवात का खतरा पैदा हो गया। देखें कि हमें तो कोई ज्यादा इन ममालिक से कोई तवक्को भी नहीं है कि ये कोई किरदार अदा करेंगे, इसलिए कि ये बुनियादी तौर पर आलमी तागूत के एजेंट है, उसके कंट्रोल में, उसके असर और सुख में, उसकी इजाजत के बगैर
تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ان کا سرمایہ، ان کی جانیں اس کے آگے گروی ہیں جو عالمی طاغوت ہے. لہذا ہمیں ان سے کوئی بڑی امید بھی وابستہ نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اسی معاملے کو اگر ہم ابھی کچھ دن پہلے یوم سیاہ گزرا کہ جب 1947 میں انڈیا نے کشمیر کے اندر داخل ہو کر اپنا غاصبانہ قبضہ اس کا آغاز کیا. کیا کہنا چاہیں گے، قدر مشترک کیا پائی جاتی ہے ان دو، ایک طرف ہندو ریاست ہے اور ایک طرف صہیونی ریاست ہے؟ دیکھیں کہ اس وقت جو ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ماضی قریب میں اسرائیل کے اور بھارت کے درمیان ایک اور نئے معاہدے ہوئے جس میں عرب ممالک بھی شامل تھے. تو یہ تو ہمیشہ سے ایک سلسلہ کار رہا ہے کہ اس وقت یہود اور ہنود دونوں جو ہے وہ دوست بن چکے ہیں. جہاں تک کشمیر کا تعلق ہے، کشمیریوں نے 71 کے ڈھاکہ فال کے بعد اور بنگلہ دیش کے قیام کے بعد کوئی زیادہ امیدیں کسی سے وابستہ نہیں کر سکی تھی، اور کشمیریوں کے اندر بھی یہ سوچ پیدا ہو چکی تھی کہ کشمیر کی آزادی کی جنگ انہیں خود لڑنی ہے. ابھی گزشتہ سال مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، اور بہت ساری باتیں شاید میں نہ بھی کہہ سکوں پاکستان کے حالات کے تناظر میں، جہاں جس طرح زبان بندی ہے اور جس طرح سے بے شمار مشکلات ہیں، کہ مسئلہ کشمیر کو اور کشمیر کی جو ریاستی جماعتیں ہیں ان کو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے قتل کر دیا. وہ چاہتے تھے کہ مودی کے ساتھ اس معاملے کو آئندہ کے لیے ہمیشہ کے لیے سیٹل کر لیا جائے، اور اس کے راستے میں رکاوٹیں تھیں وہ انہیں ہٹا دی. نظامت آزاد کشمیر آزادی کا بیس تھا، کیمپ تھا، وہ آپ کے سامنے ہی ہے. تو لہٰذا ہمیں کوئی بڑی امید نہیں ہے، لیکن کشمیری جو ہیں ان کا یہ بڑا تو موقف ہے اور میسج ہے حکومت پاکستان کو بھی اور پاکستان کے عوام کے نام بھی، کہ وہ اپنی آزادی کی جنگ خود لڑیں گے اور انشاءاللہ لڑتے رہیں گے تا وقت ہے کہ وہ اپنی آزادی حاصل نہیں کر لیتے. آخر میں یہ فرمائیے گا، پاکستان نے غیر ملکیوں کو نکالنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس موقع پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ٹرائبل بیلٹ جو ہے اس کے اندر انریسٹ کی صورتحال بھی سامنے آئی ہے، کورم ایجنسی کے اندر کیجولٹیز ہو رہی ہیں. کیا کہنا چاہیں گے؟ جہاں تک آپ نے کورم ایجنسی کہا تو میں اس کو پارا چنار کہوں گا، اور میں گزشتہ 3-4 دن سے پہلی مرتبہ میں اس پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی ایک غزہ ہے. اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ جب عراق کے اندر بچوں کے سر کاٹے جا رہے تھے، مزارات کو نقصان پہنچایا جا تھا، وہ وہی تکفیری گروہ تھا جو یہاں پاکستان کے اندر پارا چنار کے اوپر حملہ ہو رہا ہے. آج جب دنیا نے دیکھ لیا کہ بیت المقدس کی آزادی کے لیے اور ایک آزاد فلسطینی ریاست کے لیے جو ہے وہ کون لوگ کھڑے ہیں اور کون لوگ قربانیاں دے رہے ہیں، تو پھر وہی جن لوگوں نے عراق میں بے گناہ اور معصوم شہریوں کو قتل عام کیا، ان کے سر کاٹے گئے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو، طلباء کو قتل کیا گیا، اور وہی لوگ پھر آج پارا چنار پہ حملہ آور ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اس کے پیچھے وہی کوفتے ہیں جو ایک عالمی طاغوت کی ایجنٹ ہیں، اور وہ لوگوں کی توجہ وہاں سے اٹھا کے پاکستان کے اندرونی معاملات کی طرف لے جانا چاہتی ہیں. آج دنیا نے دیکھ لیا ہے کہ پاکستان کے اندر صرف جو فقہ جعفریہ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، جو اہل تشیع ہیں، وہی آج فلسطین کی بات کر رہے ہیں، وہی غزہ کے لوگوں کی بات کر رہے ہیں. غلام رضا نقوی صاحب، جو کھانے جمع کرنے والے گروپ ہیں وہ پھر چندہ جمع کر رہے ہیں. یہ بتائیے گا کہ گزشتہ روز امریکی سفارت خانے تک جماعت اسلامی اور تحریک بیداری امت مصطفیٰ کا پاکستان کا سب سے بڑا اجتماع ہوا دارالحکومت کے اندر، جس کے اندر بلا تفریق مذہب، مسلک اور دھرم عوام شریک ہوئی اور جمع غفیر تھا. کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ناظرین، یہ تھے غلام رضا نقوی، جن کا کہنا تھا کہ جی جاری رکھیے گا. جی آپ کی آواز کٹ گئی، جاری رکھیں. جی ناظرین کرام، ابھی ہماری بات ہو رہی تھی غلام رضا نقوی صاحب سے، کہ جو کشمیر کونسل کے ممبر رہ چکے ہیں اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو انہوں نے چیئر کیا. ان کا کہنا تھا کہ یہ مسئلہ انسانیت کا مسئلہ ہے، تمام عالمی برادری اور مسلمانوں کو مل بیٹھ کر اس وقت غزہ کا جو محاصرہ ہے اسے توڑنا چاہیے، اس کے حوالے سے اقدامات اٹھانے چاہیے، تاکہ وہاں پر انسانی جانوں کا جو ایک المیہ پیدا ہو رہا ہے اور انسانی المیہ جو جنم لے رہا ہے وہ ختم ہو سکے. ایک نئے ایشو کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.